الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وعن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال إن الصدق يهدي إلى البر والبر يهدي إلى الجنة ولا يزال الرجل يصدق حتى يكتب عند الله صديقا وإن الرجل لا يصدق حتى يكتب عند الله صديقا وإن الكذب يهدي إلى الفجور وإن الفجور يهدي إلى النار وإن الرجل لا يكذب حتى يكتب عند الله كذابا أو كما قال عليه الصلاة والسلام. یہ سورہ البقرہ کی بالکل ابتدائی آیات میں سے جہاں پہ مومنین اور پھر الذین کفروا کی بات کی گئی ہے، متقین کی بات بھی کی گئی ہے، پھر اس کے بعد کافروں کے بارے میں بھی بتایا گیا ہے، اس کے بعد پھر یہ بتایا گیا ہے کہ وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ، کچھ لوگ ایسے ہیں وہ بھی اپنے آپ کو انسان سمجھتے ہیں، جو ان کا دعویٰ ہے کہ آمنا باللہ وبالیوم الآخر، کہ ہم اللہ اور اللہ کے رسول کو اور آخرت کو ماننے والے ہیں، وما ہم بمؤمنین، حقیقت میں وہ ایمان لانے والے نہیں. تو یہ بات کیوں کرتے ہیں؟ یخادعون اللہ والذین آمنوا، وہ اپنی دانست میں اپنے خیال میں اللہ کو دھوکہ دینا چاہتے ہیں اور مومنوں کو بھی دھوکہ دینا چاہتے ہیں. خدا کو تو کوئی دھوکہ نہیں دے سکتا، مومنوں کو تو دھوکہ دے سکتا ہے، لیکن اس کا مآل، اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ وما یخدعون الا انفسهم، حقیقت میں یہ خود اپنے آپ کو دھوکے میں رکھتے ہیں، اس لیے کہ اس دھوکے کا وبال انہیں کے اوپر ہوگا. وما یشعرون، ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ہم خود اپنی تباہی کا سامان کر رہے ہیں، خود اپنے ہاتھوں اپنی تباہی کا سامان. یہ بڑی بے وقوفی ہے. عربی زبان میں ایک مثال ہے، ایک محاورہ سمجھے، الباحث عن حتفه بزلفه، الباحث عن حتفه بزلفه، اپنی ہلاکت اور اپنی تباہی کا سامان خود زمین کھود کھود کر مرامت کرنا. کسی علاقے میں کسی آدمی کو بکری ملی تھی، اب وہ چاہتا تھا کہ اس کو ذبح کر کے کھائے، لیکن اس کے پاس چھری نہیں. اب وہ بکری کی عادت ہے کہ وہ اپنے کھر زمین پر مارتی ہے، تو اسی طرح یہ سوچ میں پڑا تھا کہ کس طریقے سے اس کو ذبح کروں. تو اتنے میں بکری نے اپنا کھر زمین پر اسی طرح مارتے مارتے، جب اس نے دیکھا تو نیچے کوئی چیز نظر آئی، دیکھا تو وہ چھری تھی. اسی سے وہ بات بن گئی کہ الباحث عن حتفه بزلفه، خود زمین کھود کھود کر اپنی تباہی کا سامان برآمد کرنا. یہ ان کے اوپر صادق آتا ہے، منافقین کے اوپر. وما یخدعون الا انفسهم وما یشعرون، یہ خود اپنے اوپر گواہ لا رہے ہیں، خود اپنی تباہی کا سامان خود. اور پھر فرمایا اس کی اصل وجہ کیا ہے، فی قلوبهم مرضون، ان کے دلوں کے اندر بیماری ہے. ابھی تک دل کی ہی بیماری لوگوں نے معلوم نہیں کی یا بہت کم معلوم کی. دل کی وہ بیماری ہے جو دل کے ماہرین، ماہر امراض قلب، جو کارڈیالوجسٹ جانتے ہیں، ان کے علاوہ کوئی بیماریاں ہیں، اخلاقی بیماریاں، کفر کی بیماری، حسد کی بیماری، منافقت کی بیماری، دھوکے کی بیماری، غدر کی بیماری، یہ اخلاقیات ہیں، یہ اصل بیماری ہے.
فی قلوبہم مرض، ان کی زبان غلط اس لیے جا رہی ہے، غلط اس لیے بول رہی ہے کہ ان کے دل خطا ہے، ان کے دل میں بیماری ہے، ان کا عمل اس لیے برباد ہے کہ ان کے دل برباد ہیں، ان کا رویہ اس لیے غلط ہے کہ ان کے دل درست طریقے سے نہیں سوچ رہے ہیں۔ فزادہم اللہ مرضا، تو اللہ تعالیٰ ان کے مرض کو بڑھاوا دیتا ہے۔ دیکھیں قرآن ہدایت بھی دیتا ہے، ہدایت میں کوئی آگے جانا چاہے تو اللہ تعالیٰ ہدایت، والذین اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم، جو لوگ ہدایت یافتہ ہیں اللہ تعالیٰ ان کو مزید ہدایت دے دیتا ہے، وآتاهم تقواهم، اور تقوی میں ان کا جو حصہ اللہ کے ہاں مقرر ہے وہ ان کو دیتا رہتا ہے۔ لیکن دوسری طرف یہ بھی ہے کہ فزادهم اللہ مرضا، جو لوگ منافق ہیں اور اپنی اس بات پر ڈٹے ہوئے ہیں تو ان کی منافقت مزید وہ پختہ ہوتی جاتی ہے، پختے ہوتی، وہ اس منافقت میں بڑے پختے ہوتے، اتنے پختے ہوتے ہیں کہ سورہ التوبہ میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمِنْ أَهْلِ الْمَدِينَةِ مَرَدُوا عَلَى النِّفَاقِ، اس مدینے کے اندر بڑے سرکش منافق ہیں، لا تعلمهم، اے نبی آپ بھی ان کو نہیں پہچان سکتے، آپ بھی نہیں پہچان سکتے، نحن نعلمهم، صرف ہمیں پتا ہے کہ وہ کون ہے، یعنی گویا کہ منافق اپنی منافقت میں اتنا آگے جا چکا ہوتا ہے کہ پیغمبر جیسا ذہین اور زیرک اور عقیل و فہیم شخص وہ بھی اس کو نہیں، وہ اپنے آپ پر اتنا قابو رکھتا ہے، وہ اپنے نشانات چوری کے نشانات کو ایسے چھپاتا ہے، کسی نشانی کو ظاہر نہیں ہونے دیتا، اتنے لبادے اپنے آپ پر وہ ڈال چکا ہوتا ہے کہ لا تعلمهم نحن نعلمهم، پیغمبر بھی ان کو نہیں پہچانتا۔ وہ مشہور واقعہ ہے، امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ مدینہ منورہ تشریف لائے، اپنے زمانے میں مدینہ منورہ میں امام مالک درس دیا کرتے تھے، تو ایک دوسرے کو تو جانتے تو تھے لیکن شکل آپس میں نہیں دیکھی تھی آپ دوسرے کی، تو امام ابو حنیفہ کو تو پتہ چل گیا کہ یہ جو مسجد نبوی میں درس دے رہے ہیں یہ تو امام مالک ہے، امام دار الہجرہ، تو امام مالک کے لیے تو وہ نوائد تھے، آگے درس میں بیٹھ گئے، تو امام مالک نے فرمایا اچھا مسافر آدمی کہاں سے آیا، کہاں سے آیا، نام کا نہیں پوچھا، جگہ کا پوچھا، کہاں سے آیا، کہتے کوفہ سے آیا، تو امام مالک نے فرمایا الکوفی لا یوفی، کوفے والے بڑے بے وفا ہیں، کوفے والے بڑے بے وفا ہیں، حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ کو بلایا اور پھر وعدے پر وفا نہیں کی، حضرت عقیل کو بلایا پھر وعدے پر وفا نہیں کی، مدد چھوڑ دی۔ امام ابو حنیفہ، دیکھیں ہمارے زمانے کا کوئی مولوی ہوتا تو کہتا کہ اچھا فتوا لگا رہے ہیں، تم کیا جانتے ہیں، ہم نے کوئی کدو کے پتے پڑے ہیں، ابو حنیفہ خاموش ہو گئے، خاموش، موقع آ جائے گا پھر بات کر لیں گے۔ اب ہوا یہ کہ امام مالک رحمہ اللہ درس دیتے دیتے تھک گئے، تو گویا کہ بریک کیا، تفریح، اس طرح ہمارے اسکول میں بریک ہوتی ہے کالج میں، تو بریک میں پھر ایک سر کوئی ہے تلاوت کر لے، تو امام حنیفہ نے فرمایا میں کر لوں، آپ کر لیں، تو امام حنیفہ کھڑے تھے، اور براءت من اللہ ورسولہ الی الذین عاہدتم من المشرکین عند، تو سورہ توبہ کی تلاوت شروع کر، اور یہاں پہ آ کر رک گئے، وَمِمَّنْ حَوْلَكُمْ مِنَ الْأَعْرَابِ مُنَافِقُونَ، مدینے کے ارد گرد، تمہارے ارد گرد مدینہ میں بڑے بڑے منافق ہیں، وَمِنْ أَهْلِ الْمَدِينَةِ، اور مدینے کے اندر بھی منافق ہیں، لَا تَعْلَمُهُمْ نَحْنُ نَعْلَمُهُمْ، تمہیں پتہ نہیں ہمیں پتہ ہے، سَنُعَذِّبُهُمْ مَرَّتَيْنِ، ہم ان کو دگنا عذاب دیں گے۔ پھر خاموش ہو گئے، تو پھر امام مالک نے اور پڑھو، تو پھر براءۃٌ مِنَ اللّٰهِ، پھر ابتدا سے شروع، اور پھر وہاں بھی جا کر رک گئے، وَمِنْ أَهْلِ الْمَدِينَةِ مَرَدُوا عَلَى النِّفَاقِ، مدینہ میں بڑے سرکش منافق ہیں، تو امام مالک رحمہ اللہ فرمایا اچھا آپ کی بات سمجھ آ گئی، بیٹھ جائیے، کوفے کے سارے لوگ بے وفا بھی نہیں ہیں، مدینہ کے سارے لوگ منافق بھی نہیں، تو امام مالک نے فرمایا میں یہی کہنا چاہتا تھا، کوفے کے سارے لوگ بے وفا نہیں ہیں۔
اور مدینہ کے سارے لوگ منافقین ہیں. تو منافقین کا یہ طریقہ ہوتا تھا, منافقین کا یہ طریقہ. تو قرآن نے فرمایا وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ, ان کے لیے دردناک عذاب اس لیے کہ یہ جھوٹ بولنے والے ہیں. بڑا بڑے بڑے گناہ تھے منافقین کے, جہاد پہ نہیں جاتا تھے, سازشیں کرتے تھے. نشانات بتائے گئے ہیں آپ کو, جب بات کرتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے, وعدہ کرتا ہے تو مخالفت کرتا ہے, لڑائی یا کوئی بحث مباحثہ ہو تو حدود کو پھلان دیتا ہے, امانت اس کے پاس رکھی جائے تو امانت میں خیال. یہ ساری نشانی ہے, لیکن قرآن نے عذاب اسی بات پر لگا دیا, عذاب کا حکم اسی بات. وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ, ان کے لیے دردناک عذاب ہے اس لیے کہ یہ جھوٹ بولتے تھے. حتیٰ کہ قرآن نے ان کی اس بات کو بھی جھوٹ فرمایا کہ جب وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آتے تھے اور کہتے کہ تم اللہ کے رسول ہو, اذا جاءك المنافقون قالوا نشهد انك لرسول الله, اے اللہ کے رسول جب منافق تمہارے پاس آتے ہیں تو کہتے ہم گواہی دیتے ہیں کہ تم اللہ کے رسول ہو, واللہ یعلم انک لرسول, اللہ کو پتہ ہے کہ تم رسول ہو, واللہ یشہد ان المنافقین لکاذبون, اللہ اس پر بھی گواہ ہے کہ یہ منافق جھوٹ بولتے ہیں. انہوں نے تو کہا کہ آپ اللہ کے رسول ہیں, قرآن نے کہا اللہ کے رسول ہیں لیکن یہ جھوٹ بولتے ہیں. اس جھوٹ کا مطلب کیا ہے؟ مطلب یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں ہم گواہی دیتے ہیں کہ تم اللہ کے, گواہی نہیں دیتے, صرف زبانی بات کرتے ہیں, ان کے دل میں نہیں ہے. یہ خود اپنے اوپر گواہ ہے کہ ہم دل سے وہ بات نہیں کر رہے ہیں جو زبان سے نکالتے ہیں, اور پھر قرآن مجید میں آپ سو پوری باتوں کو چھان مار دیکھیں کہاں کہاں پہ کس کس موقع پر جھوٹ. لیکن سورۃ توبہ میں اور دوسری سورتوں میں, سورۃ توبہ میں ایک شخص کی بات کی گئی ہے کہ لئن آتانا من فضلہ لنصدقن, اگر اللہ نے ہمیں مال دیا نا تو ہم بڑے خیرات کر دیں گے, ولنکونن من الصالحین, اور ہم اچھے بندے بن جائیں گے. فلما آتاہم من فضلہ بخلوا بہ, جب اللہ نے اس پر احسان کیا اور مال دے دیا تو پھر کنجوسی کرنے لگے, بخل کرنے لگے. تو پھر کیا ہوا؟ فَآقَبَهُمْ نِفَاقًا فِي قُلُوبِهِمْ إِلَى يَوْمِ يَلْقَوْنَهُ, اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں کے اندر نفاق پیدا کر دیا, اور یہ نفاق اس وقت تک رہے گا ان کے دلوں کے اندر جب, اس وقت تک جب یہ اللہ تعالیٰ کے سامنے آ جائیں گے قیامت کے دن. یعنی دنیا میں یہ منافقت سے پاک نہیں ہوں گے. وجہ کیا ہے؟ بِمَا أَخْلَفُ اللَّهَ مَا وَعَدُوهُ, اس لیے کہ انہوں نے اللہ سے جو وعدہ کیا تھا اس کی مخالفت کی, کہ ہم صدقہ کریں گے اللہ کے نام پہ دے دیں گے, اور پھر دیا نہیں. لیکن ایک دوسری بات ہی, وہ بما کانوا یکذبون, یہ جھوٹ بولنے والے ہیں, جھوٹ بولنے والے. اب یہاں پہ کون سے جھوٹ مراد ہے؟ انہوں نے جو اللہ سے وعدہ کیا تھا اس وقت ان کے دل میں تھا کہ کریں گے نہیں اس طرح, اگر اللہ تعالیٰ نے مال دے دیا تو ہم خرچ کریں گے, غریبوں پر خرچ کریں گے, ہر جگہ پہ جہاں پہ خرچ کی جگہ ہو خرچ کریں گے, لیکن پھر کیا نہیں, دل میں یہ بات تھی کہ اس طرح کروں گا نہیں. اب پتہ چلا کہ جھوٹ اس کو بھی کہتے ہیں جو حقیقت کے خلاف ہو, جو واقعے کے خلاف ہو, اور جھوٹ اس کو بھی کہتے ہیں کہ آدمی کے دل میں دوسری بات ہوتی ہے, زبان پر دوسری بات ہوتی ہے. اور آئندہ کے زمانے, پرانے لوگوں نے لکھا ہے کہ جھوٹ کا مطلب ہے پرانے گزشتہ زمانے کے بارے میں بھی جھوٹ بولنا, نہیں آئندہ کے بارے میں بھی جھوٹ. ایک کام کا تم وعدہ کر رہے ہو لیکن تمہارے دل میں یہ بات ہے کہ میں اس طرح نہیں کروں گا. اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نبیوں کے بعد جن لوگوں کا کو بڑا مرتبہ دیتا ہے وہ کون ہے؟ وہ صدیقین ہیں. صدیقین, وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ, جو اللہ اور رسول کی اطاعت کرے گا وہ ان لوگوں کے قریب ہوگا قیامت کے دن, ان کے ساتھ ہوگا جن پر اللہ تعالیٰ نے اپنے انعامات کی بارشیں فرمائی. وہ کون ہے؟ من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین, جو انبیاء ہیں اور جو صدیق ہیں. صدیق, لیکن صدیق کا لفظ بہت بڑا لفظ ہے. صدیق حد درجہ سچ بولنے والا, ہر موقع پر سچ بولنے والا. حضرت ابراہیم علیہ السلام, حضرت اسماعیل علیہ السلام, کئی انبیاء کے بارے میں اللہ نے فرمایا انہ کان صدیقا نبیا, حد درجہ راست باز تھے, حد درجہ سچے تھے, صدیق تھے. اور اسی حدیث میں جو عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے بخاری میں ہے, میں فرمایا ان الصدق یهدی الى البر, سچائی
نیکی کا راستہ دکھاتی ہے. وَإِنَّ الْبِرَّ يَهْدِي إِلَى الْجَنَّةِ، اور نیکی پھر جنت کا راستہ دکھاتی ہے. وَإِنَّ الرَّجُلَ لَيَصْدُقُ، ایک آدمی نے اپنے اوپر لازم کیا ہوتا ہے کہ میں تو ہمیشہ سچ بولوں گا، حَتَّى يُكْتَبَ عِنْدَ اللَّهِ صِدِّيقًا، اب وہ سچ بولتے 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 ہر پیپر میں پاس ہوتے ہوتے یہاں تک پہنچ جاتا ہے کہ دنیا میں ہوتا ہے اللہ کے ہاں اس کا نام صدیقین میں شامل کیا جاتا ہے، اللہ اس کو صدیق کہتا ہے. یکتب عند اللہ صدیق، اللہ کے دربار اللہ کے رجسٹر میں اس کا نام صدیقین کے فرض میں شامل ہوتا ہے. وان الرجل وان الكذب يهدي الى الفجور، اور جھوٹ بغاوت کی طرف رہنمائی کرتی ہے، نافرمانی، کھلی نافرمانی کی طرف، کھلی نافرمانی. وان الفجور يهدي الى النار، اور نافرمانی کو جہنم کا راستہ دکھاتی ہے. وان الرجل ليكذب، اور ایک آدمی کی عادت ہوتی ہے وہ جھوٹ بولتا رہتا ہے بولتا رہتا ہے، حتی یکتب عند اللہ کذابا، کہ اللہ کے رجسٹر میں اس کا نام ہر درجہ جھوٹے لوگوں میں، یہ کذاب ہے، کاذب نہیں کذاب ہو. یہ کذب اور کذابیت کی بہت بڑا اخلاقی جرم ہے، اخلاقی جرم. انبیاء کے اوپر لوگوں نے الزام لگایا، کہتے ہیں کذاب اشر، یہ جھوٹا ہے، متکبر ہے، جھوٹا ہے. پیغمبر کے بارے میں قرآن نے فرمایا سیعلمون غدا، کل پتہ چلے گا من الکذاب الاشر، جھوٹا کون ہے اور متکبر کون ہے. تکبر کیا ہے؟ حق بات کو ٹکرانا. تو یہ وہ بنیادی چیزیں ہیں، صدق اور کذب، یہ دونوں میں فرق ہے، بہت بڑا فرق ہے، بہت بڑا فرق. لوگ فرق کو بھول جاتے ہیں، تعویلوں نے کام خراب کر دیا. ایک جھوٹے سے جھوٹا شخص بھی تعویل کر کے اپنے آپ کو سچا ثابت کر دیتا ہے، اور سچے آدمی کو تعویل کر کے جھوٹا ثابت کر دیتا ہے، جھوٹا ثابت کر دیتا ہے. حقیقت میں سچا وہی ہے جو اللہ کے ہاں سچا، اور جھوٹا وہی ہے جو اللہ کے ہاں جھوٹا ہو. اور لوگ سچے اور جھوٹ میں فرق نہیں کرتے. کسی فلسفی نے کہا تھا، کسی فلسفی نے، یہ جھوٹ اور سچ کی بات تقسیم یہ غلط ہے، جو تمہارا فائدہ ہو جس میں وہ سچی بات ہے، جس میں تمہارا فائدہ نہ ہو وہ جھوٹی بات ہے. چھوڑو ان چیزوں کو، یہ اخلاقیات کے بندوں سے اپنے آپ کو نکال دو، فائدے کو دیکھو کس چیز میں تمہارا فائدہ ہے. آج کل بھی ہم سارے لوگ میں یہی بات ہے، سارے لوگ میں، کیا جو نمبر طالب علموں کو ملتے ہیں سارے سچ کی بنیاد پر ملتے ہیں، کیا جو بڑی ڈگریاں ملتی ہیں سچ کی بنیاد پر ملتی ہیں، حتیٰ کہ عدالتوں سے جو سزائیں ملتی ہیں واقعی سچ کی بنیاد پر ملتی ہیں. آپ نہیں دیکھ رہے ہیں کہ وہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جھوٹے گواہ، آپ نے 100 میل دور ایک معاملہ ہوا ہے، آپ عدالت جائیں وہاں آپ کو 10 گواہ ملیں گے، 10 لوگ کہتے ہیں ہاں، اور ایسی گواہی دیں گے کہ آپ نے واقعی تو ادھر تھا ہی. اسی وجہ سے رسول اللہ نے فرمایا موبقات تباہ کن گناہوں میں شرک ہے، قتل نفس ہے، اور ایک ہے کیا وقول الزور. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک دفعہ اسی طرح ٹیک لگائے ہوئے تھے، الا وقول الزور، الا وقول الزور، خبردار جھوٹی گواہی، جھوٹی باتوں سے اپنے آپ کو بچاؤ. اور پھر بار بار دہراتے قول الزور، الا وقول الزور. صحابہ کرام فرماتے ہیں ہمارا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر رحم آیا، ترس آیا، لیتہ سکت، کاش نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو جاتے، کاش خاموش ہو جاتے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ہمیں ترس آیا. اتنی بار بار یہ بات دہرائی گویا کہ اس سے بڑا گناہ کوئی ہے نہیں. اسی وجہ سے قرآن مجید نے سورہ فرقان میں فرمایا جنت کے اندر عباد الرحمن، اللہ کے بندے کون ہیں؟ والذین لا یشہدون الزور، جو گناہوں کی، جو جھوٹ کی مجلسوں میں حاضر نہیں ہوتے. جھوٹ کی مجلس ہے، آپ کو پتہ ہے یہ ہولی کی مجلس ہے، جھوٹ کی مجلس ہے. سعودی عرب میں ہولی کی مجلس منائی گئی. حدیث میں آتا ہے جب قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک عرب کے کچھ لوگ بت پرستی نہ کر لیں. وہاں بت پرستی کی آزادی دی گئی، جدہ میں، ریاض میں، خبر میں، خبر میں تو بڑا پروگرام ہوا. کہتے ہیں یہ ریفریشمنٹ ہے، یہ ہولی ریفریشمنٹ نہیں ہے، یہ جھوٹ پر مبنی ہندوانہ مذہبی رسم ہے، مذہبی رسم، مذہبی رسم کو تم ریفریشمنٹ کہتے ہو. کہاں گئے وہ لوگ جو یہاں پہ عارف الیدین اور آمین اور 4 اور 8 اور 20 رکعت پر لوگوں کو لڑاتے ہیں؟ ذرا بتائیں نا، ان کو بھی ذرا حق سمجھائیں کہ شیخ صاحب یہ تم کیا کہہ رہے ہو، یہ تم کیا کہہ رہے ہو، یہ شرک نہیں ہے. حدیث میں صرف عارف الیدین اور آمین کی بات آئی ہے، یہ شرک کفر کی باتیں نہیں آئی ہیں. کون کون کرے گا وہاں پہ نصیحت؟ ہے کوئی نصیحت کرنے والا؟ چاہیے کہ نہیں چاہیے؟ ہم کہتے ہیں تم تو نہیں جانتے، تم تو نہ حدیث جانتے ہو اور نہ
قرآن کو جانتے ہو، آپ تو جانتے ہیں نا، آپ قرآن کو نصیحت کر لیں، کفر قول زور ہے، اللہ والذین لا یشہدون الزور، یہ اپریل فول فول بے وقوفی کی بات ہے، بے وقوفی کی بات ہے. کتنے گھرانے اجڑ گئے، لوگ ان کو مزہ لے کر کر ایک فون کرتے ہیں. کل میں نے کتاب، آج میں نے پڑھی، عربی میں کتاب لکھی ہوئی ہے، ایک بوڑھی اماں اپنے بیٹے کا کئی سالوں سے انتظار کر رہے ہیں، میرا بیٹا کل پرسوں آئے گا، اور عین اسی دن جب وہ آنے کا دن، اس کے آنے کا دن تھا، اس کو فون کیا جاتا ہے، امی آپ فلان کی ماں ہیں؟ ہاں جی میں فلان کی ماں ہوں. آپ کے بیٹے کا ایکسیڈنٹ ہو گیا. وہ تو شادی تھی بیچاری، اسے دل کا دورہ پڑا، وہ اسپتال چلی گئی، بیٹا آیا، ماں گھر میں نہیں ہے. کہاں گئی ماں؟ کہتے ہیں دل کا دورہ پڑ گیا ہے. بیٹا جلدی جلدی گاڑی چلاتے چلاتے، اتنا تیز چلاتے اس کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے، اس کے ٹکڑے ہو جاتے ہیں، ٹکڑے ہو جاتے ہیں. ماں ادھر مر جاتی ہے، بیٹا ادھر مر جاتا ہے. آپ کہتے ہیں یہ ریفریشمنٹ ہے، خدا کا خوف کرے، خدا کا خوف کرے، یہ شیطانی فلسفے چھوڑ دیں، شیطانی فلسفے چھوڑ دیں. یہ حدیث تو نہیں ہے، لیکن لوگوں کا مقولہ ہے، لوگوں کی باتیں ہیں، ہوشیاروں کی باتیں، کہ الصدق ینجی والکذب یهلک، سچ بولو اس میں نجات ہے، جھوٹ مت بولو اس میں تباہی ہے، اس میں تباہی ہے. اسی وجہ سے تو رسول اللہ نے فرمایا روزہ داروں کے لیے بھی، من لم یدع قول الزور والعمل به، جو روزہ تو رکھتا ہے لیکن جھوٹ بولتا رہتا ہے، دماغ کے اندر جھوٹے فلسفے، عمل میں جھوٹ، رویے میں جھوٹ، فَلَيْسَ لِلَّهِ حَاجَةٌ فِي أَن يَدَعَ طَعَامَهُ وَشَرَابَهُ، تم یہ سمجھتے ہو کہ میں کچھ کھاؤں گا نہیں، پیوں گا نہیں، تو اللہ تعالیٰ کو کوئی ضرورت ہے کہ مجھے کہا گیا ہے کہ نہ کھاؤ نہ پیو؟ ہسپتالوں میں جھوٹ، کہاں کہاں پہ، تعلیمی اداروں میں جھوٹ، عدالتوں میں جھوٹ، ایوانوں میں جھوٹ، بڑے بڑے لوگ بھی جھوٹ بولے، چھوٹے لوگ بھی جھوٹ بولے، چھوٹے لوگ، اس میں کوئی نہیں بڑا، ہر جگہ پہ یہ گوشوارے داخل کرنے والے جھوٹ بولے، یہ سرٹیفکیٹ دینے والے جھوٹ بولے. کون ہے جو جھوٹ نہیں بولتا؟ کون سا طبقہ ہے جو جھوٹ نہیں بولتا؟ اور جو خدا پر جھوٹ بولے، مسجدوں میں، مسجدوں میں خدا اور رسول پر جھوٹ بولا جاتا ہے، اس کو ثواب سمجھا جاتا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو معاف فرمائے اور ہم سب کی اصلاح فرمائے، ہمیں سمجھ کی توفیق عطا فرمائے، کہاں ہم جا رہے ہیں. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه.